عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، یہاں ایک بہن کا خواب ہے کہ فوت ہوئے لوگوں کو خواب میں دیکھنا کیسا ہے. میں نے اپنی فوت ہوئی ساس اور نند کو خواب میں دیکھا. تو اس سلسلے میں عرض یہ ہے کہ کس حالت میں دیکھا. اگر اچھی حالت میں میت کو دیکھا جائے خواب میں تو یہ ان کی اچھی حالت پر دلالت کرتا ہے کہ وہ انشاءاللہ خیریت سے ہیں، اچھی حالت میں وہاں ہیں. اور اگر اچھی حالت میں نہیں دیکھے ہیں تو ان کے لیے مغفرت کی دعا کرنی چاہیے اور ان کی طرف سے صدق و خیرات کرنا چاہیے اپنے اعزاء اقرباء کو. اگر جو وفات پا چکے ہیں ان کو خواب میں بری حالت میں دیکھیں تو ان کے لیے دعائے مغفرت کریں اور ان کی طرف سے صدق و خیرات کرنے کی کوشش کریں. اگر اچھی حالت میں ہیں تو انشاءاللہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ وہ خیر میں ہیں، اللہ تبارک تعالیٰ ان کو اچھی حالت میں رکھے. وصلی اللہ علیہ نبی محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وسلم.